अस्सलामुअलैकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं अनम नकवी। बुलेटिन का आगाज करें और अफसोसनाक खबर से आपको अपडेट करते चले। चकवाल CCD एहलकार की फायरिंग। ऑस्ट्रेलिया से आई 9 साला हानिया अहमद जांबहक वाक़े में मुलव्विस CCD एहलकार को मुअत्तल करके गिरफ्तार कर लिया गया। CCD एहलकार ने डाकुओं के ताक़ुब के दौरान मुतासरा खानदान की गाड़ी को मुश्तबा समझकर फायरिंग की थी। फायरिंग से बच्ची का वालिद अदील अहमद और 10 साला भाई अफान अहमद भी जख्मी हुए। मुतासरा खानदान हाल ही में ऑस्ट्रेलिया से पाकिस्तान आया था और हज की अदायगी के बाद अजीजों से मुलाकात के लिए चकवाल में मौजूद था। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं साजिद बलोच से। साजिद, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये एक बड़ा अफसोसनाक वाकया जो चकवाल में पेश आया था। तो इसमें एक 9 साला जो हानिया है वो एक CCD एहलकार की फायरिंग से जंबाक हुई थी। दरअसल इस वाक़े के पीछे अगर थोड़ा सा देखा जाए तो बेसिकली उस रात को थाना सिटी चकवाल के इलाका में 3 से 4 जो डकैती की वारदातें हुई थी और ये चौथी वारदात इस फैमिली के साथ हो रही थी, जहाँ पर एक CCD एहलकार जो है वो उसने जब देखा कि यहाँ पे वारदात हो रही है तो उसने एक गन के जरिए फायरिंग की। इस फायरिंग के नतीजे में ये जो फैमिली थी ये जद में आई थी, क्योंकि जो ये अदील अहमद हैं, इस बच्ची के वालिद जो हैं, वो गाड़ी को उन्होंने तेज ड्राइव किया, क्योंकि जब क्रॉस फायरिंग शुरू हुई तो वो घबरा के निकले। तो इसी असना में जो CCD एहलकार है उसने भी जो है फायरिंग कर दी कार के ऊपर। उसने समझा शायद इसके अंदर डाकू हैं। बहरहाल इसमें एक नन्ही जान जो है वो। साजिद, आप हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है माहिर कानून हसन रजा पाशा, एडवोकेट। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। हसन रजा, बताइएगा कि एक अफसोसनाक वाक़या यकीनन, और अगर ऐसे ही CCD एहलकार जो है किसी पर भी फायरिंग कर दे बगैर जांच पड़ताल किए तो फिर आगे इस तरह के वाक़यात यकीनन रुनमा होते रहेंगे। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखें जी, ये बहुत ही अलमनाक हादसा हुआ है और इत्तफाक से मेरा जो आबाई घर है वो वहाँ से चंद मीटर दूर है और मैं उस पूरे जो इलाका है उसके नक्शे से बखूबी आगाह हूँ। सारा बचपन मैंने वहाँ गुजारा है। जिस अंदाज में फायरिंग की गई, और अगर आप गाड़ी की फोटो ही देख लें तो इस तरह फायरिंग की गई जैसे शनाख्त करके डाकुओं को मारा जा रहा है, जबकि उसमें फैमिली बैठी हुई थी, खवातीन मौजूद थी, बेटी मौजूद थी जो शहीद हो गई, बेटा था छोटा और खुद जो चलाने वाले थे घर के सरबराह वो थे। और आपके पास ये राइफल भी मौजूद है और आपके पास ये इख्तियार भी है कि फायर करें, लेकिन किसी को मारने का लाइसेंस आपको नहीं मिला। अगर आपको कोई एम्बिग्विटी थी, कोई शक था तो आप टायर से मारते। बिल्कुल। एक दिन पहले चकवाल में ही पुलिस मुकाबला हुआ और कुछ एक मगवी को ला रहे थे मोटरवे से चंद जो मुल्जमान, उनको जब शक पड़ा कि पुलिस उनके पीछे है तो वो बलकसर से बाहर निकले और भोन के इलाका में एक गांव है हमारा चकवाल से 15 किलोमीटर दूर, वहां पे पुलिस मुकाबला हुआ। तो पुलिस ने उनके 3 टायर ब्रस्ट किए और उसके बाद उनको पकड़ा। तो कहने का मतलब ये है कि आप डाकुओं को भी, किसी को भी, जब तक आप कंफर्म नहीं होते, शनाख्त नहीं होती, आप इस तरह रुथलेसली फायरिंग नहीं कर सकते और ना ही करनी चाहिए। मैं समझता हूं कि ये जो एक इमेज बन गया है पंजाब में कि जी के CCD को लाइसेंस टू किल हासिल है और बड़े आराम से ये कहा जाए कि जनाब ये साथियों की फायरिंग से फलां मुल्ज़म मारा गया। इसमें उन्होंने भी इब्तदाई तौर पे पूरी कोशिश की कि मामले को ये रंग देने की कि ये बच्ची जो है ये डाकुओं की फायरिंग से शहीद हुई है, लेकिन वो बात नहीं बन सकी चूंकि CCTV कैमरास वहाँ पे मौजूद थे और मकामी सहाफ़ियों ने भी उसको देखा और सबको जब ये कंफर्म हो गया कि CCD के एहलकार ने ये फायरिंग की है, तो मैं समझता हूं कि ये वक्त है कि सुहेल जफर चट्टा साहब जो कि इंचार्ज है पंजाब के और IG पंजाब, उनको ये सोचना चाहिए और इस बात पे अपने CCD एहलकारों को ट्रेन जरूर करना चाहिए। आपने क्या किया है
کہ آپ نے عام پولیس سے جو عام سپاہی تھے اہلکار تھے ان کو ایک نیا محکمہ بنا کے ان میں ڈال دیا. ان کی کوئی ٹریننگ نہیں ہے, نہ کچھ سائیکولوجیکل ان کو ٹریننگ دی گئی ہے کہ آپ کو کس وقت اچانک اگر کوئی اکرس ہو جاتا ہے تو آپ کو فوری طور پہ کس طرح ریئیکٹ کرنا ہے. ایسی کوئی صورتحال ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ کوئی ٹرینڈ سی سی ڈی اہلکار, آپ پوچھیں ان سے کہ کون سے اہلکار سی سی ڈی لیول پہ آپ نے ٹرینڈ کیے ہیں جن کو یہ ٹریننگ دی ہے کہ آپ نے ملزمان کو دیکھتے ہی بغیر شناخت کے آپ نے ان کو قتل کر دینا ہے, مار دینا ہے. تو یہ تو معصوم فیملی تھی جنہوں نے اگلے دن واپس آسٹریلیا جانا تھا, اوورسیز پاکستانی تھے, اور آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں کیا امیج بنا ہے اس وقوع کے ساتھ. آسٹریلین میڈیا پہ میں نے اگلے دن سن رہا تھا کل کہ کس طریقے سے وہ اپنا کنسرن شو کر رہے تھے, اور اگر یہی حالات اسی طریقے سے اور اس نہج پہ جاری رہے تو میں نہیں سمجھتا کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اتنی جو ہے وہ درست ہے اور اتنی ٹھیک ہے کہ ہم شہری یہ بات کہہ سکیں کہ جناب بہت اچھا اور حکومت نے بہت اچھا کارنامہ سر انجام دیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ ان کو ٹریننگ ضرور کرانی چاہیے تاکہ یہ کوئی فیصلہ فوری طور پہ کرنے کی وہ صلاحیت ان میں ہونی چاہیے. اب عام اہلکار جو کہ جن کو کوئی ٹریننگ نہیں ہے ان کو آپ نے سی سی ڈی میں ڈال دیا اور جس کو چاہتے ہیں وہ مار دیتے ہیں, اور الٹیمیٹلی یہ رزلٹ آتا ہے کہ جناب ساتھی کی فائرنگ سے اس کو مار دیا گیا. جی حسن رضا پاشا, میں یہ بھی جاننا چاہوں گی یہاں پہ بھی کوئی نہ کوئی تو قانون لاگو ہوتا ہوگا نا کہ اگر ملزم کی بھی فرض کرے گاڑی کسی مجرم کی کسی ملزم کی تھی اور ساتھ فیملی بیٹھی ہو تو قانون کچھ نہ کچھ تو کہتا ہوگا نا کہ اگر فیملی ساتھ ہو, خواتین ہو, بچے ہوں تو پھر کیا ایکشن لیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے بتائیے گا قانونی نقطۂ نظر کے حوالے سے. دیکھیں یہ بالکل درست آپ نے کہا, اس کی باقاعدہ جانچ پڑتال شناخت کر کے آپ کے پاس وائرلیس ہے, آپ فوری طور پہ وائرلیس کرتے, ہر چوک پہ پولیس کی پکٹ موجود ہے, رات کا ٹائم ہے, وہاں پہ کسی جگہ سے بھی گھیرا جا سکتا تھا. یہ اس سڑک سے جانے کے صرف دو ہی راستے تھے, ایک جو ہے وہ بون روڈ کی طرف جانا تھا اور دوسرا جیلم روڈ کی طرف سے. جدھر بھی جاتے آگے پولیس کی پکٹیں تھیں اور وہ گھیرا ڈالا جا سکتا تھا. ایسی بات نہیں ہے کہ ملزمان بچ کے جا سکتے تھے اگر یہ ملزم تھے تو. لیکن یہ تو ایک ایسی معصوم فیملی جو کہ اپنے ریلیٹیوز کو ملنے کے لیے آئے تھے اور حج سے واپس آئے تھے, ملنے کے لیے آئے تھے اور انہوں نے جانا تھا واپس, رات کو ہی واپس چلے جانا تھا. تو یہ ان کا کیا قصور کیا ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بغیر جانچ پڑتال کے بغیر شناخت کے ان کو اس طریقے سے آپ صرف ناظرین کو اگر وہ گاڑی کی فوٹیج دکھا دیں تو وہ بلا تبصرہ ہے. آپ خود دیکھ کے, ناظرین خود دیکھ کے اندازہ لگائیں گے کہ یہ کیا طریقہ کار ہے, کس طریقے سے. کوئی میرا خیال ہے 15 سے 20 گولیاں جو ہیں وہ اس گاڑی پہ لگی ہیں. صحیح, 15 سے 20 آپ کا کہنا ہے کہ 15 سے 20 جو فائر ہیں وہ کیے گئے پولیس کی جانب سے, 1 سے 2 فائر بھی کیے جا سکتے تھے اور انہیں وہاں پر مطلب سٹاپ کیا جا سکتا تھا. ایسے میں قانونی کارروائی کیا ہوگی جو اہلکار ہیں ان کے خلاف, کیا کہتے ہیں, کیا وہ کچھ عرصے بعد جو ہے بری ہو جائیں گے, واپس کام پہ آ جائیں گے؟ پاکستان کا قانون جو ہے وہ پاکستان پینل کوڈ اس پہ ہوتی ہے, لاگو ہوتی ہے, اور سیکشن جو میری اطلاع کے مطابق سیکشن 322 پی پی سی لگایا گیا ہے قتل خطا. میرا خیال ہے یہ 322 پی پی سی نہیں لگتا, یہ سیکشن 301 لگتا ہے جو کہ جس کی سزا بھی جو ہے وہ ڈیتھ سینٹینس ہے اور لائف امپریزنمنٹ ہے. تو میرا خیال ہے جو بطور اسٹوڈنٹ آف لا میری سمجھ کے مطابق سیکشن 301 پی پی سی اس پہ لاگو ہوتا ہے اور اس کا ٹرائل ہونا چاہیے. کم از کم ایسا ٹرائل ضرور ہونا چاہیے کہ باقی جو پورے پنجاب میں سی سی ڈی والے ہیں وہ کم از کم اس قسم کا کوئی بھی اقدام کرنے سے پہلے وہ یہ ضرور سوچیں کہ یہ کارروائی ہمارے خلاف ہو سکتی ہے. صحیح, اور یہ بھی سامنے ورڈک ہے کہ جو بچے کے نانا ہیں ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے اس سے وہ مطمئن نہیں ہے, تو ایف آئی آر تو یقیناً فیملی کی طرف سے درج کرائی جاتی ہے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بالکل, وہ ان کا کہنا درست ہے, ان کے جو بچی کے جو نانا ہیں کہ جی کہ ایف آئی آر ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہے کیونکہ سیکشن 322 لگایا گیا ہے جو کہ قتل خطا میں آتا ہے, تو وہ نہیں لگتا. سیکشن 301 لگتا ہے, وہی لگانی چاہیے تھی, اس لیے وہ شاید اسی وجہ سے وہ اس پہ مطمئن نہیں ہے. صحیح, آپ کا کہنا ہے کہ جو سیکشن لگائی گئی ہے وہ ان سے مطمئن نہیں ہے.
صحیح. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب اس کا کیا حل ہوگا آگے؟ اگر سیکشن غلط لگی ہے تو کیا دوبارہ سے FIR تو درج